جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ آج کی اس مجلس کو حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید حسین مہدی حسینی جو بمبئی سے تشریف لائے ہیں، انشاءاللہ آپ تمام مومنین کے قلوب کو منور فرمائیں گے اپنے بیان سے۔ میں طہور صلی اللہ علیہ وسلم سے گزارش کروں گا کہ بہت ہی اختصار سے منظوم نذرانہ عقیدت پیش کرے بارگاہ مولا میں۔ بر محمد و آل محمد صلوات۔ اب مجھے کو سکینہ نہیں کہتا بابا، اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا، قیدی کہ نہیں کہتا بابا، میں بیان کیسے کروں اپنی مصیبت تم سے، اے کیا کروں اب شکایت تم سے، سنتی ہوں دادی نے کہا یا تھا تماچا بابا، اب مجھے کوئی سکینہ نہیں کہتا بابا، نیل رخ ساروں پہ بینائی بھی جس کی کم ہو، عمر ہو چار برس اور کمر میں خم ہو، آپ نے سکینہ نہیں کہتا۔